अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं प्राइम कैनेडा टीवी और मैं हूं मियां ज़ैन। नज़र डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। पार्क एक्स के इलाके में दिखाया मकीनों ने वॉक-इन्स में जोशो खरोश। कोविड-19 से मुतल्लिक मंगल के दिन की सूरत हाल, क्यूबिक सिटी में हाई स्कूल फिर से खुलने का इम्कान। क्यूबिक ट्रूडो के हवाई अड्डे पर कोविड-19 वैक्सीनेशन क्लिनिक का आगाज़ करेंगे। 500 से ज़ायद मुसाफिरों को वैंकूवर और टोरंटो में लैंडिंग के बाद होटल के क्वारंटाइन कवानीन की खिलाफ वर्जी करने पर जुर्माना आयद कर दिया गया। ओंटारियो की खबरों पर डॉक्टरों ने इत्मीनान का इजहार किया और कहा कि इम्कान है कि ट्राइस प्रोटोकॉल से गुरेज किया जाएगा। मसीसोगा में 5 साला लड़का गाड़ी की जद में आकर हलाक हो गया। नाकिदीन का कहना है कि ज़रूरी कारकुनों और फारग तहसील अफराद के लिए आर्जी तौर पर इमिग्रेशन का रास्ता बहुत सारे अफराद को मुतासिर करता है। पंजाब हुकूमत का 8 मई से सूबे में मुकम्मल लॉकडाउन का फैसला। वफाकी वज़ीर बराए इंसानी हकूक़ शीरी मज़ारी ने इसराइल को तस्लीम करने के लिए दबाव डाले जाने का इंकशाफ कर दिया। लिया की रेस्क्यू एम्बुलेंस और बस में ज़िला मुजफ्फरगढ़ की हदूद में तसादुम के नतीजे में एक सिविल शख्स समेत 2 रेस्क्यू एहलकार मौका पर शहीद हो गए। उकाड़ा बाईपास पर केमिकल से भरा कंटेनर उलट गया, रेस्क्यू टीमों की जानिब से इलाका क्लियर करवाने का ऑपरेशन। हेडलाइंस आपने जानी, बढ़ते हैं खबरों की मज़ीद तफसील की तरफ। पार्क एक्स के इलाके में दिखाया मकीनों ने वॉक-इन्स में जोशो खरोश। कम्युनिटी कारकुनान ने मॉन्ट्रियल के इस इलाके में लोगों की दिलचस्पी में इजाफा पाया। लोगों ने लंबी कतारों में खड़े होकर अपनी बारी का इंतजार किया। ऐसा लगता है कि पब्लिक हेल्थ वर्कर्स ने पार्क एक्स के इलाके के जोशो खरोश का गलत अंदाजा लगाया है। कोविड-19 से मुतल्लिक मंगल के दिन की सूरत हाल, क्यूबिक सिटी में हाई स्कूल फिर से खुलने का इम्कान। लगेंगी एयरपोर्ट पर वैक्सीन्स ड्राइव थ्रू। क्यूबिक में मंगल के रोज़ 797 नए वाक़यात और 16 अमवात की इतला मिली। वबाई अमराज के आगाज़ के बाद से अब तक 3,53,475 तस्दीक शुदा केसेस रिपोर्ट हुए और 10,959 अफराद हलाक हो चुके। क्यूबिक ट्रूडो के हवाई अड्डे पर कोविड-19 वैक्सीनेशन क्लिनिक का आगाज़ करेंगे। मॉन्ट्रियलर्स 17 मई से अपनी कार की खिड़की से वैक्सीन लगवा सकेंगे। क्यूबिक रवा माह के आखिर में मॉन्ट्रियल के हवाई अड्डे पर ट्रूडो अपनी पहली ड्राइव थ्रू के जरिए कोविड-19 को वैक्सीनेशन साइट खोलेगी। तवक्को की जा रही है यहाँ योमिया 4,000 डोज का इंतज़ाम किया जा सकेगा। 500 से ज़ायद मुसाफिरों को वैंकूवर और टोरंटो में लैंडिंग के बाद होटल के क्वारंटाइन कवानीन की खिलाफ वर्जी करने पर जुर्माना आयद कर दिया गया। मॉन्ट्रियल और कैलगरी से पहुंचने वाले कुछ मुसाफिरों का कहना है कि इन्हें अब तक कवायद तोड़ने पर किसी किस्म का जुर्माना आयद नहीं हुआ। वफाकी हुकूमत ने 22 फरवरी से सैकड़ों जुर्माने आयद कर दिए हैं। ये जुर्माने इन मुसाफिरों को किए गए हैं जिन्होंने कनाडा आमद के बाद किसी नामजद होटल में करंतना करने से इनकार कर दिया था। ओंटारियो की खबरों पर डॉक्टरों ने इत्मीनान का इजहार किया और कहा कि इम्कान है कि ट्राइस प्रोटोकॉल से गुरेज किया जाएगा। डॉक्टर शजान अहमद कहते हैं कि इन्होंने हमेशा ट्राइस ट्रेनिंग के बारे में सोचा कि किसी दूसरे मुल्क या जंगी इलाकों में इसकी ज़रूरत हो, जहां डॉक्टरों को फैसला करना होगा कि मुमकिना तौर पर किसी को ज़िंदगी बचाने वाली निगहदाश्त मिलती है और किसी को नहीं। मसीसोगा में 5 साला लड़का गाड़ी की जद में आकर हलाक हो गया। तकरीबन 5:30 बजे के करीब हंगामी अमले को ओंटारियो स्ट्रीट और एलम ड्राइव बुलाया गया। पुलिस ने बताया कि बच्चा मोटरसाइकिल पर सवार था और ओंटारियो स्ट्रीट पर शुमाल जाने वाली गाड़ी से सड़क अबूर करने की कोशिश के दौरान इस वक्त टकराया जब वो अपने वालिद के साथ था। नाकिदीन का कहना है कि ज़रूरी कारकुनों और फारग तहसील अफराद के लिए आर्जी तौर पर इमिग्रेशन का रास्ता बहुत सारे अफराद को मुतासिर करता है।
تارکین وطن کے حقوق کی حمایت کرنے والا ایک گروپ حال ہی میں اعلان کردہ قلیل مدتی امیگریشن پروگرام میں تبدیلی لانے پر زور دے رہا ہے، جسے غیر منصفانہ اور استثناء قرار دیا گیا ہے۔ امیگریشن کے وزیر مارکو مینڈسینو نے گزشتہ ماہ ایک نیا امیگریشن راستہ دینے کا اعلان کیا، جس کے تحت کینیڈا میں پہلے سے ہی 90,000 ضروری کارکن اور بین الاقوامی گریجویٹس اپنی عارضی حیثیت کو مستقل حیثیت میں تبدیل کر سکتے ہیں۔ بلیٹن میں شامل کرتے ہیں پاکستان سے کچھ اہم خبریں۔ پنجاب حکومت کا 8 مئی سے صوبے میں مکمل لاک ڈاؤن کا فیصلہ۔ لاک ڈاؤن کا فیصلہ صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد کی زیر صدارت اجلاس میں کیا گیا۔ لاک ڈاؤن کے دوران صوبے میں نقل و حرکت محدود کرنے کے لیے ہر قسم کی پبلک ٹرانسپورٹ اور سیاحتی مقامات بند رہیں گے۔ شہروں کے داخلی اور خارجی راستوں پر چیک پوائنٹس قائم کیے جائیں گے۔ ان چیک پوائنٹس پر پولیس، رینجرز اور فوج تعینات کی جائے گی۔ وفاقی وزیر برائے انسانی حقوق شیریں مزاری نے اسرائیل کو تسلیم کرنے کے لیے دباؤ ڈالے جانے کا انکشاف کر دیا۔ اسلام آباد میں تقریر سے خطاب میں شیریں مزاری کا کہنا تھا کہ بہت دباؤ آئے کہ اسرائیل کو تسلیم کر لیا جائے، لیکن پاکستان نے کہا کہ اسرائیل کو تسلیم کرنے کا سوال ہی نہیں ہو سکتا اور فلسطین کو انصاف ملنے تک اسرائیل سے متعلق سوچا بھی نہیں جا سکتا۔ لیا کی ریسکیو ایمبولینس اور بس میں ضلع مظفر گڑھ کی حدود میں تصادم کے نتیجے میں ایک سول شخص سمیت 2 ریسکیو اہلکار موقع پر شہید ہو گئے۔ تفصیلات کے مطابق ریسکیو ایمبولینس لیا سے نشتر ملتان مریض کو شفٹنگ کے بعد واپس لیا آ رہی تھی کہ قریبی ضلع مظفر گڑھ کی حدود میں ہیڈ محمد والا کے مقام پر سامنے آنے والی اے سی کوچ سے ٹکرا گئی۔ دولت پور قومی شاہراہ کے کنارے پڑے بھوسا میں اچانک آگ بھڑک اٹھی۔ 200 من بھوسا جل کر خاکستر ہو گیا۔ آگ پر قابو پانے کے لیے آنے والی فائر بریگیڈ خراب، مقامی لوگوں نے اپنی مدد آپ کے تحت آگ پر قابو پا لیا۔ دولت پور قومی شاہراہ کے نزدیک شیل آئل ڈپو کے سامنے پڑے ہوئے بہادر لانگا کے بھوسے میں اچانک آگ بھڑک اٹھی، جس کے نتیجے میں 200 من بھوسا جل کر خاک ہو گیا۔ اکاڑا بائی پاس پر کیمیکل سے بھرا کنٹینر الٹ گیا، ریسکیو ٹیموں کی جانب سے علاقہ کلیئر کروانے کا آپریشن۔ قومی شاہراہ اکاڑا بائی پاس نزد 36 جوڑے روڈ پر کیمیکل سے بھرا ٹینکر الٹ گیا۔ ڈرائیور کو نیند آ جانے کے باعث گرین بیلٹ سے ٹینکرز ٹکرانے کی وجہ سے الٹا۔ دنیا پور امیر المؤمنین حضرت علی علیہ السلام کی شہادت کے سلسلہ میں مجلس اعضاء کا انعقاد کیا گیا۔ مجلس اعضاء میں علماء کرام اور ذاکرین نے فضائل محمد و آل محمد پر روشنی ڈالی اور شہادت حضرت علی علیہ السلام کے مصائب بیان کیے۔ علماء کرام اور ذاکرین نے مجلس اعضاء کے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے فضائل محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر روشنی ڈالی اور امیر المؤمنین کے حوالے سے مصائب تفصیلی بیان کیے۔ اکاڑا لاری اڈا نزد دہلی سویٹس کے پاس زیر تعمیر عمارت میں کام کرنے کے دوران 55 سالہ مزدور دوسری منزل سے گر کر جاں بحق ہو گیا۔ زیر تعمیر عمارت میں کام کرنے کے دوران 55 سالہ مزدور گر گیا۔ ضروری کارروائی کرنے کے بعد نعش مقامی پولیس کے حوالے کر دی گئی۔ حادثے کے نتیجے میں مزدور زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے جاں بحق ہو گیا۔ اطلاع ملنے پر ریسکیو 1122 کی ایمبولینس جائے حادثہ پر پہنچ گئیں۔ ہارون آباد کے رہائشی موٹر سائیکل پر سوار میاں بیوی مویشیوں سے ٹکرا کر سڑک پر گر گئے۔ اس دوران وہاں سے گزرنے والی تیز رفتار ٹریکٹر ٹرالی نے انہیں کچل دیا۔ سر پر شدید چوٹ آنے کے باعث 40 سالہ صابرہ بی بی زوجہ محمد رشید سکنہ ہارون آباد موقع پر ہی جاں بحق، جبکہ اس کا خاوند معمولی زخمی ہوا۔ یوم علی کے موقع پر پنجاب پولیس کا عزاداروں کے خلاف جھوٹے مقدمات کا اندراج۔ پولیس کا چادر چاردیواری کا تقدس پامال کرتے ہوئے رات کی تاریکی میں گرفتاریاں کرنا قابل افسوس ہے، سخت مذمت کرتے ہیں۔ مجلس وحدت المسلمین کے صوبائی رہنما سید انوار زیدی کی دیگر رہنماؤں کے ہمراہ اکاڑا میں پریس کانفرنس۔ ہم اداروں سے بھی یہ التماس کرتے ہیں، سپریم کورٹ کے معزز جج صاحبان سے بھی التماس کرتے ہیں کہ اس کا فی الفور نوٹس لینا چاہیے۔ پرائم کینیڈا ٹی وی سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹس کے لیے ہمارے ساتھ رہیے۔